السلام علیکم چودھری ایٹ سو سے فہد آپ کے ساتھ مخاطب ہے. ایک ہماری پروڈکٹ ہے جو کہ یونیورسل ساؤنڈ ڈیمپنگ شیٹ ہے, انسولیٹنگ شیٹ بھی اس کو کہتے ہیں. یہ یونیورسل پروڈکٹ ہے, کسی بھی گاڑی کے بونٹ کے نیچے لگانے کے لیے اس کو استعمال کر سکتے ہیں. 8 mm اس کی تھکنس ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ڈبل ٹیپ کے ساتھ یہ آتی ہے, اور الومینیم فوائل جو ہے اس کے اوپر لگی ہوتی ہے. آپ کسی بھی گاڑی کے اندر اس کو لگا سکتے ہیں, اور جس طرح لگانے کے بعد اس کی کٹنگ کر سکتے ہیں جو کہ آپ کے بونٹ کی شیپ ہو. 4x3 feet کے یہ سائز میں آتی ہے, جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس وقت یہ کرولا کے اندر رکھ کے ہم آپ کو اس کا ڈیمو دے رہے ہیں, جو کہ 3x4 کی یہ شیٹ ہے, یونیورسل پروڈکٹ ہے. کسی بھی گاڑی کے اندر آپ اس کو بونٹ کے نیچے لگا سکتے ہیں. 107 degrees تک یہ ہیٹ بیئرنگ کیپیسٹی ہے اس کی, اور یہ آپ کی گاڑی کے اندر ساؤنڈ کو ڈمپ کرے گا, ہیٹ جو ہے وہ انسولیٹ کرتا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے یہ ڈبل ٹیپ کے ساتھ آپ کسی بھی گاڑی میں بڑے اچھے طریقے سے اس کو انسٹال کر سکتے ہیں. پلگ اینڈ پلے پروڈکٹ ہے. آرڈر پلیس کرنے کے لیے چودھری آٹو اسٹور .com پہ آپ جا سکتے ہیں یا ہمارا آؤٹ لیٹ وزٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار